ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرما، ابو ذر الا انبئک بعملین خفیف مؤونتهما عظیم اجرهما فوالذی نفسی بیده لم یأتِ الثقلان بمثلهما. اے ابو ذر، تمہیں دو عمل بتاؤں، دو عمل بتاؤں جن کا اجر بہت زیادہ، جن کا کرنا بہت آسان، اور اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت کے دن انسان اور جنات ایسا عمل اللہ کو دکھا نہ سکیں گے. کہ یا رسول اللہ وہ کیا؟ تو آپ نے فرمایا، ایک زبان کی حفاظت اور ایک اچھے اخلاق. یہ دو وہ عمل ہیں کہ ساری دنیا کے انسان ایسا عمل پیش نہ کر، ایک سکوت اور ایک اچھے اخلاق. زبان کو روکنا بری غیبت سے، چغلی سے، شکایت سے، دل آزاری سے، بے اکرامی سے، گالی. مزید ایسے ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے.